बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान। आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक पेज देख रहे हैं। मैं जो है आज आपको बताने जा रहा हूं कि एक और ऑडियो आ गई है अपना। उस ऑडियो ने सुप्रीम कोर्ट में जो है हलचल मचा दी है। सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त जो है तशवीश है और इसके साथ साथ मुल्क की सियासत में एक नया मोड़ आ गया है। इसके साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कि जो मरियम नवाज शरीफ साहिबा हैं, जो जाती अमरा में जिस तरह से जेली ऑडियो वीडियोस बनाई जाती हैं, जहां पर नाजेबा वीडियोस ऑडियोस बनाई जाती हैं, उस फैक्ट्री से आज जो है एक और ऑडियो जारी हुई है जिसने मुल्क के अंदर जो है कोहराम मचा दिया है। मुल्क के अंदर जो है नए सवालात जन्म दे रहे हैं। लोग इसके ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं और इसके साथ साथ जो नून लीग के सोशल मीडिया के साथ मुंसलिक हैं, जो वो साफी, वो जो है एंकर, वो सोशल मीडिया पे जो ट्विटर पे जो अपना एक तरह से नाम नेहाद अपना एक्टिविस्ट हैं, वो जो है मुतहर्रिक हो गए और उन्होंने मोजेस अदलिया के जो है बहादुर दिलेर और खरे जो है जज को जो है निशाना बना दिया है। उनका कसूर क्या था? उन्होंने आज जो है अपना समाज में जो गुलाम मोहम्मद डोगर साहब हैं, सीसीपीओ लाहौर, उनकी बरतरफी में आज जो उन्होंने रिमार्क्स दिए, आज उन्होंने जिस तरह से चीफ इलेक्शन कमिश्नर को आड़े हाथों लिया और उनसे सवालात किए कि आपने किस हुक्म के तहत और किस जो है कानून आइन के तहत जो है सीसीपीओ को बरतरफ किया, और उसके साथ साथ उन्होंने इलेक्शन के हवाले से भी सवालात किए। उन्होंने कहा कि 90 रोज के अंदर जो है इलेक्शन का होना बहुत जरूरी है, आइन से आप जो है अपना इनहराफ नहीं कर सकते। तो उसके बाद कुछ ही घंटों के बाद जो है जाती अमरा से जो है मुबैना तौर पे एक जो है ऑडियो लीक होती है, और ऑडियो में जिस तरह से आपने देखा कि माजी में भी इस तरह की ऑडियोज मिली, इमरान खान साहब को बदनाम करने के लिए उनकी फाश जो है ऑडियो वीडियोज रिलीज की गई। उसके साथ साथ आजम सबाती साहब के साथ जो कुछ हुआ, उसके साथ बाकी और बहुत सारे कवल शोजब साहिबा हैं, बाकी भी और बहुत सारे जो है रहनुमा हैं, बहुत सारे ऐसे लोग थे जिनको जो है जिनकी ज़ुबान बंदी करने के लिए, जिनको खामोश करने के लिए, जिनको ब्लैकमेल करने के लिए जो है इस तरह की ऑडियोज वीडियोज जारी की जाती हैं। तो ये अब ऑडियो वीडियो जारी हुई, तो इसके ऊपर जो सिद्दीक जान साहब हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, बोल न्यूज़ के जो है अपना ब्यूरो चीफ हैं, वो लिखते हैं, ट्वीट करते हैं कि जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब ने आज 90 रोज में इलेक्शन कराने की आईनी जरूरत पर रिमार्क्स क्या दिए कि हुकूमत ने मुबैना ऑडियोज जारी करके उनके खिलाफ प्रोपेगंडा शुरू कर दिया। ये इलेक्शन ना कराने के लिए अब जजेस का गिरबान पकड़ने तक आ चुके हैं। मज़ाहिर साहब जुर्रत वाले हैं, बहादुर हैं, इनको डराया जो है नहीं जा सकता। तो ये बात हकीकत है कि मैंने जो है उनकी कुछ केसेस को सुना है, कुछ समातें मैंने भी सुनी है, जिस तरह से वो बांगे दौल, जिस दिलेरी बहादुरी के साथ जो है वो रिमार्क्स देते हैं, जिस तरह से उन्होंने फैसले दिए, वो भी आपके सामने। उसके साथ साथ आपको यहाँ पर मैं आपको ये भी बताता चलूं कि अरशद शरीफ साहब के केस के अंदर जिस तरह से उन्होंने जो जीआईटी के सरबराह को आड़े हाथों लिया, जिस तरह से उस जीआईटी को जिस तरह से उन्होंने तिगड़ी का नाच नचाया, वो भी आपके सामने है। और जीआईटी के पास कोई जो है उनके सवालात का, उनके रिमार्क्स का कोई जवाब नहीं था। और ये वो जैसे मज़ाहिर अली नकवी साहब हैं जिन्होंने जो है जीआईटी के सरबराह को कहा था कि आप हमारे साथ खेल ना खेलें, आप हमारे साथ जो है इस तरह का मजाक ना करें, हम जो है हर एक चीज को जानते हैं, हम यहाँ पर बैठे हुए हैं, हम इस केस को सुपरवाइज कर रहे हैं, हम जो है इस केस को देख रहे हैं। तो आपने अभी तक अरशद शरीफ केस में कोई खातिर ख्वाह काम नहीं किया, सिर्फ आप बातें बता रहे हैं। और उन्होंने जो उनकी जीआईटी की जो रिपोर्ट थी, वो इस तरह हाथ में जो है अपना करके जो है हाथ में उठा के उन्होंने कहा था कि ये कागजों का ज़िया है और कुछ भी नहीं, आपने कोई काम नहीं किया। तो ये वो जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी साहब हैं जिन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को आड़े हाथों लिया, जिन्होंने हुकूमत को आड़े हाथों लिया। अब नून लीग ने उनकी जो है ऑडियोज जारी कर दी हैं। अब उनको बदनाम करने की कोशिशें हो रही हैं ताकि वो ब्लैकमेल हो, दबाव में आए, ताकि वो आगे जो है हुकूमत के खिलाफ, नून लीग के खिलाफ जो है
اس طرح سے کیسز کا بھی حصہ نہ بنے، اور اس کے ساتھ ساتھ جیسے کہ اب 90 روز میں الیکشن کا ہونا بہت ضروری ہے آئین میں جس طرح سے ہے، تاکہ وہ اس بینچ سے الگ ہو جائیں اور باقی جج بھی ڈر جائیں، مگر یہ ہونے والا نہیں ہے، کیونکہ اپنا عدلیہ نے اس وقت جو ہے ان کی ذمہ داری بہت زیادہ ہے کہ اس وقت جو حالات ہیں، جس طرح کے معاملات ہیں، اس وقت آئین کے ساتھ جو کھلواڑ کیا جا رہا ہے، جس طرح سے آئین کو ایک مذاق بنایا جا رہا ہے، اس صورتحال میں جو ہے عدلیہ ہی ایک واحد سہارا ہے، ایک عدلیہ ہی ایک واحد امید ہے جو ان تمام معاملات کو جو ہے ٹیک اپ بھی کرے گی اور اس کے اوپر سخت نوٹس بھی لے گی اور قانون کی عملداری بھی کروائے گی۔ تو یہ تو وہ صورتحال ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور سینئر صحافی ہیں فیاض راجہ صاحب، وہ لکھتے ہیں کہ جیو پر جسٹس مظاہر علی نقوی کے خلاف پروپیگنڈے کا آغاز کر دیا گیا۔ ذاتی معلومات کی بنیاد پر کہہ رہا ہوں کہ حامد میر کے پروگرام میں جسٹس مظاہر کے خلاف چلائے جانے والے میسج عوام نے نہیں بھیجے بلکہ دفتر میں بیٹھ کر بنائے جاتے ہیں۔ یعنی کہ جو حامد میر صاحب کے پروگرام میں آپ اکثر دیکھتے ہیں کہ وہاں جو ہے نیچے پٹی میں کچھ جو ہے عوام کے نام سے، لوگوں کے نام سے کچھ جو ہے چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، ان کی آراء چل رہی ہوتی ہیں۔ یہاں پر فیاض راجہ صاحب سینئر صحافی ہیں، ان کا ایک تجربہ ہے، مختلف چینلز میں وہ رہے ہیں، اچھی جو ہے وہ اس پہ رہے ہیں۔ تو اب وہ بتا رہے ہیں کہ جی یہ حامد میر صاحب کے پروگرام میں جو بھی آراء چل رہی ہے 2 نمبر ہے۔ حامد میر صاحب جس طرح سے ان کی ہر خبر 2 نمبر ہوتی ہے، ان کی ہر خبر جھوٹ پہ مبنی ہوتی ہے، جس طرح سے وہ جو ہے ان کی ہر خبر باؤنس ہو جاتی ہے، ان کی ہر خبر جو ہے اپنا جھوٹی ثابت ہوتی ہے، اسی طرح ان کے پروگرام میں چلنے والے جو کمنٹس ہیں جو عام عوام کے نام پہ جو چل رہے ہیں، جھوٹے اس میں نام ہیں، تو انہوں نے کہا ہے کہ یہ آفس میں بنائے جاتے ہیں، اس کے پیچھے عوام نہیں ہے، عوام یہ کوئی کمنٹس، عام لوگ کمنٹس نہیں کر رہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر یہ بھی بات ہے کہ عمر دراز گوندل صاحب، یہ جو ہے ینگ یوٹیوبر ہیں، یہ لکھتے ہیں کہ جسٹس مظاہر علی اکبر نے آج الیکشن کے حوالے سے ریمارکس دیے، جواب میں حکومت نے ایک مبینہ آڈیو خود جاری کر دی۔ پہلا سوال، کیا کیس لگ گیا جو شور کیا جا رہا ہے؟ دوسرا سوال، کال کس نے ریکارڈ کی؟ کیا قانون اس کی اجازت دیتا ہے؟ یعنی آپ دیکھیں کہ اس وقت جو معزز عدلیہ ٹاپ کے جو ججز ہیں، آج ان کی بھی کالز ریکارڈ ہو رہی ہیں۔ اگر یہ حقیقت کے اوپر مبنی ہے، اگر یہ آڈیو، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جہاں سے جاری ہوئی ہے، جس فیکٹری سے یہ نکلی ہے، وہ جھوٹ کے اوپر مبنی ہے، وہ فراڈ کے اوپر مبنی ہے۔ مریم نواز صاحبہ نے اس طرح کی بے شمار آڈیوز، ویڈیوز تیار کر کے رکھی ہوئی ہیں، اور جیسے ہی موقع آتا ہے، جس طرح سے بھی جو ہے کسی کو انہوں نے بلیک میل کرنا ہوتا ہے، کسی کو دباؤ میں لانا ہوتا ہے، تو یہ جاری کر دیتے ہیں۔ مگر ہم اگر دوسری طرف بھی بات کریں کہ اگر یہ حقیقت بھی ہے، تو دوسری بات یہ ہے کہ پھر وہ کون ہے جو اعلیٰ عدلیہ کے جو ہے فون ٹیپ ریکارڈ کر رہا ہے؟ وہ کون ہے جو وزیر اعظم ہاؤس کے فون ٹیپ کال ریکارڈ کر رہا تھا؟ آخر وہ کون سی ایسی طاقت ہے جو ججز کی کالز ریکارڈ کر رہا ہے؟ تو اس میں جو ہے سپریم کورٹ کو اب آگے آنا ہوگا اور سپریم کورٹ کو ایکشن لینا ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہاں پہ یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ جو ہے اپنا یہ وہ سوالات ہیں جو آج مظاہر علی اکبر نقوی صاحب نے اٹھائے تھے، جس کے بعد یہ تمام صورتحال کریٹ کی گئی، ان کو جو ہے جس طرح سے نشانہ بنایا جا رہا ہے، جس طرح سے ان کو اس پورے معاملے میں گھسیٹا جا رہا ہے، صرف مقصد یہ ہے کہ یہ جب کیس لگے، جب اس کی تاریخ مقرر ہو، تو کم از کم جو ہے چیف جسٹس کے اوپر دباؤ ڈالا جائے، سپریم کورٹ کے اوپر دباؤ ڈالا جائے، تاکہ یہ اس بینچ کا حصہ نہ بن سکیں۔ اور جو کل ایک سماعت ہونے جا رہی ہے جس کے اندر چیف الیکشن کمشنر وہ ذاتی حیثیت میں انہوں نے پیش ہونا ہے، تو وہاں پر بھی جو ہے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی اس طرح سے وہ اتنے بلیک میل جو دباؤ میں آ جائیں، وہ جو ہے بس اپنی زبان خاموش کر لیں، وہ جو ہے خاموش ہو جائیں، وہ کوئی سوالات نہ اٹھائیں، بلکہ جو ہے وہ ان کو تنگ نہ کریں۔ تو یہ تمام تر صورتحال اسی وجہ سے ہو رہی ہے تاکہ کسی نہ کسی طریقے سے الیکشن سے بچا جائے، الیکشن سے رائے فرار اختیار کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ اس وقت نون لیگ کا ایک ہی مقصد ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے وہ جو ہے الیکشن سے بھاگ جائیں، کیونکہ ان کو یقین ہے کہ اگر الیکشن ہو جاتے ہیں
فیئر اور صاف شفاف الیکشن ہوتے ہیں تو پھر عمران خان صاحب 2 تہائی اکثریت سے آئیں گے، اور اس کے بعد ان کے وہ جو تمام کیسز ہیں جو ختم ہو چکے ہیں، جن کے ریفرنسز واپس جا رہے ہیں، روزانہ کی بنیاد پہ ہمیں خبریں آ رہی ہیں کہ جی شریف خاندان کو فلاں جو ہے اپنا ریفرنس ان کے اوپر دائر تھا، فلاں کیس دائر تھا، اس میں ان کو جو ہے اپنا ریلیف مل گیا، وہ کیس واپس نیب کے پاس چلا گیا ہے۔ اس وقت جو ہے یہ بڑا اہم موڑ ہے پاکستان کے اندر، عدلیہ کا بڑا امتحان ہے۔ اس وقت پوری قوم کی نظریں جو ہے عدلیہ کے اوپر ہیں، سپریم کورٹ کے اوپر ہیں اور ہائی کورٹس کے اوپر ہیں کہ وہاں سے کیا انصاف ملتا ہے یا پھر نہیں، یا وہاں سے بھی وہی فیصلے ہوتے ہیں جس طرح سے طاقت اور حلقے جو مقتدر حلقے ہیں وہ چاہتے ہیں۔ تو انشاءاللہ کل جو صورتحال ہوگی سپریم کورٹ سے انشاءاللہ آپ کو آگاہ کریں گے، تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔